ان کے لب رنگی کی میٹھا بل تھی کہ جس نے سیدہ مہوش ہیں، تین سوال انہوں نے پوچھے ہیں. سب سے پہلے تو یہ پوچھنا چاہتی ہیں کہ کیا کسی سید کو اپنا سیادت چھپانا چاہیے یا نہیں چھپانا چاہیے، کیونکہ لوگوں کو معلوم چلتا ہے کہ اگر سامنے والا اہل بیت میں سے ہے تو پھر وہ اس کی زیادہ عزت اور تعظیم کرتے ہیں، تو ایسی صورت میں اپنا آل رسول ہونا چھپا سکتے ہیں یا نہیں چھپا سکتے؟ آپ نے جو جملہ کہا کہ جب لوگوں کو معلوم چلتا ہے کہ سامنے والا اہل بیت میں سے ہے تو وہ زیادہ عزت کرتے ہیں، مدنی مذاکرے کی مجھے اس میں ایک بات یاد آئی. امیر علیہ سنت سے سوال ہوا تھا کہ اہل بیت کی تعظیم کس طرح سے کرنی چاہیے، تو انہوں نے جواب میں فرمایا کہ حقیقی معنی میں جو تعظیم کرنے والے لوگ تھے وہ اب مزاروں میں تشریف فرمائیں. لہٰذا یہ جملہ کہ جب اہل بیت کو معلوم چلتا ہے یعنی کہ سامنے والا علیہ رسول میں سے ہے تو لوگ اس کی زیادہ عزت کرتے ہیں، اب ایسی تعداد تھوڑی کم ہے. ذاتی تجربہ بتا رہا ہوں کہ لوگوں کو معلوم بھی چل جاتا ہے کہ اور یہ خبر ہی ہوتی ہے سالوں سے، ایک ہی جگہ رہ کر پلے بڑے ہوتے ہیں، ایسے بھی لوگ ہوتے ہیں کہ ان کو خبر بھی ہوتی چاہے دوستانہ ماحول ہو یا کچھ بھی، تو اس کے باوجود بھی باقاعدہ گالی بکنے سے بھی لوگ پیچھے نہیں ہٹتے. تو اسی لیے معلوم چلنے کے بعد تعظیم کرنے والی تعداد تھوڑی وہ کم ہے، کیونکہ صورتحال ایسی ہے کہ خبر ہونے کے بعد بھی جب لوگ گالی بک سکتے ہیں تو بہت دور کی بات ہے کہ اگر معلوم چل جائے تو عزت کریں. بہرحال یہ کہ اگر چھپانا چاہیں اپنی سیادت کو کوئی شخص تو اس کو جائز ہے، چھپانا چاہیے، اور پرہیزگاری بھی یہی کہتی ہے کہ چھپانا چاہیے. لہٰذا جہاں پر ضرورت نہ ہو اور جب آپ سے کوئی نام طلب کیا جائے یا پوچھا جائے تو وہاں پر صرف اپنا نام بتا کر کام چلایا جا سکتا ہے. پورا اپنا نام اس میں سید یا سیدہ جوڑنے کے بعد بتانے کی ضرورت نہیں. مثال کے طور پہ اگر آپ کا نام سیدہ مہوش فاطمہ ہے اور اگر کوئی پوچھتا ہے کہیں کسی ریلیشن میں آپ کا نام، تو آپ پوچھنے والی سے اتنا کہہ سکتی ہیں کہ آپ کا نام مہوش ہے، تو اس سے کام جو ہے چل سکتا ہے، نہیں بتانا چاہیے. اور اگر کوئی آل رسول اپنے اہل بیت ہونے کو بطور تکبر لوگوں کو بتاتا ہے تاکہ لوگ اس کی تعظیم کریں، لوگ اس کی عزت کریں، اور جب بھی اس سے نام وغیرہ پوچھا جائے تو اپنا پورا نام وہ اپنے سید یا سیدہ ہونے کے ساتھ بتائے، تو اس کو بھی یہ درست نہیں ہے. اور اگر تکبر کے ساتھ ہو تو پھر یہ جائز نہیں ہے. لہٰذا اس میں پرہیز یہی کرنا چاہیے کہ بتانا نہیں چاہیے. اور جہاں تحریری معاملہ ہو کہ لکھنے کی نوبت آئے تو وہاں اگر پورے نام سے ہی کوئی شخص مشہور ہے تو پھر اس کو مکمل نام ہی کے ساتھ تحریر لکھنی چاہیے. لیکن صرف بتانے میں، فون کال وغیرہ پہ یا سامنے سے پوچھنے میں یہ ضروری نہیں کہ اس کے اندر پورا نام بتایا جائے، تو چھپانا چاہے تو چھپا سکتے ہیں، اس میں کوئی دقت والی بات نہیں ہے. پتھر میں اثر